السلام علیکم جی، میں تھوڑا اپنا ہوسٹ بابا جی سیو ہسٹوریکل پلیسز آف پاکستان، سیو گرودواراز اینڈ ٹمپلز آف پاکستان، پنجاب پیج، سکھ پیریڈ فٹ اسٹیپس ان پاکستان، ہمارے کھانے ہماری پہچان، شبری سنگھ اور گروپ پیارا ننکانہ صاحب، تمام پیجز دے نال میں تھوڑا اپنا ہوسٹ ہاں بابا جی۔ میں آج آیا ہوا کرشن پورہ دے وچ۔ کرشن پورہ ایک ہسٹوریکل محلہ سی، شہر تو ہے تے باہر سی۔ تھوڑی دیر پہلے میں تھانوں دشہرے دا گراؤنڈ دکھایا اور لاگے ہی جڑا ہے وہ ہری مندر جی سی۔ میں میرا خیال لے کے تھانوں دکھاندا چلا۔ اے شہروں باہر سن، ایتھے بہت کم آبادیاں سن، لیکن ایتھے ہری مندر بھی ہے اور نال دی وڈی ترمشال ہے جتھے انڈیا تو آئے ہوئے مائگریٹڈ لوگ جڑے نے وہ ایتھے سٹے کیتے ہوئے نے اور ایتھے اپنا گزر بسر کر رہے ہیں۔ اور ہندو کمیونٹی نہ ہون دے برابر ہے، اس واسطے اس جگہ جڑا ہے رہائش دے طور تے بھی یوز کیتا جا رہا ہے اور ڈفرنٹ چھوٹے چھوٹے مقاصد واسطے نو استعمال کیا جا رہا ہے۔ میں تھوڑا دکھانا وا تھوڑا جنا ویو مندر دا۔ گل ٹمپل یا وہ دی نہیں ہے، لیکن ایک پلیس ہے جڑی کہ موجود سی اور ہے آج بھی ہے، ہری مندر ہے۔ اگر تسی کرشن پورے دے وچ آؤ تے اج وی تسی دیکھو کہ گولڈ پلیٹڈ کراؤن جڑا ہے اس دا خوبصورت طریقے نال چمک رہا ہے۔ ہری مندر کرشن پورا راول پنڈی، میں تھوڑا اپنا ہوسٹ بابا جی، دیکھتے رہو سیف گرودواراز اینڈ ٹمپلز آف پاکستان، سیکریٹ فٹ اسٹیپس ان پاکستان، پنجاب پیج، یہ ہے میرا پاکستان، تمام پیجز دے نال میں تھوڑا اپنا ہوسٹ۔ حسب وعدہ کہ جد بھی آواں گا، کسی نویں چیز دے نال آواں گا، کوئی نویں فٹ اسٹیپس یا کھورے سچ سنتالی دے لے کے آواں گا۔ ہیوی بٹر ٹروتھ سٹیشن مندر جو کہ ہن ختم ہو گیا ہے، لیکن وہ مکمل بلڈنگ جڑی ہے آج بھی اپنی اصلی شیپ دے باقی ہے۔ خوبصورتی دا عالم میں تسی دیکھ ہی چکی ہو پہلے، اور میں تھوڑا دکھا رہا ہوں کرشن پورا۔ ایک اولڈ سٹرکچر ہور میں نظر آیا ہے، میں وہ بھی دکھانا چلا۔ یہ تمام پیریڈ سکھ پیریڈ فٹ اسٹیپس نے اور ہندو پیریڈ فٹ اسٹیپس نے، اے وہ مندر دا جڑا ہے ایتھے تک پھیلیا ہوا سی وہ سارا، اور تمام دے تمام اے خوبصورت اور بنے ہوئے وہی پرانے 1947 تو پہلے دے جڑے سن اپنا آرکیٹیکچر، وہ پری پارٹیشن جڑا ہے وہ دا یاد دلاندی ہے۔ اے جس طرح دیکھو محلہ کرشن پورا، ڈیفینیٹلی یہ کوئی مہان یا جڑے لوگ اس جگہ نال اٹیچ سن رہندے سن، انہوں نے بہت اچھی یادیں ہوں گی۔ تھوڑی دیر پہلے تو میں دشہرے دا گراؤنڈ دکھایا، اس تو بعد ہری مندر دکھایا، ہری مندر دکھان تو بعد کرشن پورا، تو پہلے میں تھانوں انگت پورا دکھا چکیا۔ تو ویکھتے رہو سیو ہسٹوریکل پلیسز آف پاکستان، اور چیپٹر اج جڑا چل رہا ہے وہ راول پنڈی ہے، اور راول پنڈی دے اچھے اسی ہیں، میں اس ویلے آیا ہوں محلہ کرشن پورا۔ بہت پیاری خوبصورت جی جڑی ہے بلڈنگ وہ نظر آ رہی ہے، لیکن موسٹلی جڑیاں پرانیاں بلڈنگاں نے وہ اج بھی خالی نے۔ اینوں ترمشال کیا جاندا سی اس جگہ نو، لیکن ہن واللہ عالم وقت گزر جاندا ہے، یاداں رہ جاندیاں نے، خواہشیاں ہون
ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਖਾਕ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹੋਣ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਹੋਸਟ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਖੋਰੇ ਸੱਚ ਸੰਤਾਲੀ ਦੇ ਸੇਵ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਪਲੇਸਿਸ ਆਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਸੇਵ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਐਂਡ ਟੈਂਪਲਸ ਆਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਇਹ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ।